بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں کلیم کلیم وی لاؤڈ ڈے کے ساتھ ایک اور بہت ہی انٹرسٹنگ سیگمنٹ لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ جی تو ناظرین، آج میرا سفر ہے جی چکوال کا۔ یہ ایک سائٹ کا ایریا ہے، تحصیل چوہ سیدن شاہ، اور بہت ہی خوبصورت اور ایک ماؤنٹین ویلی ہے۔ تو میں یہ کھجولا سے سرائے چوک کی طرف آ رہا ہوں، تو کیونکہ مجھے کسی نے بتایا تھا کہ یہاں سے سامنے والی پہاڑی کا بہت ہی پیارا ویو ہے جس کا نام کرنگل ہے۔ تو مقامی لوگ اسے سرما رنگل بھی کہتے ہیں، یعنی کہ اس سے سرما بھی نکلتا ہے، چکوال سٹون بھی ہے اور چکوال کی ہائیسٹ پیک بھی ہے۔ تو ساتھ ہی دیکھیں جی، یہاں پہ جشن شرازی، چوہ سیدن شاہ سخی سیدن شرازی کا یہ سالانہ عرس ہے۔ اللہ کی بہت ہی برگزیدہ بندے تھے جی جو شراز سے آئے اور یہاں پہ آ کے آباد ہوئے اور لوگوں کو ایمان سے مستفیض کیا، دین کی تعلیم دی۔ تو ان کا مزار بھی ادھر شہر میں موجود ہے۔ ابھی میں پہنچ چکا ہوں وحالی، اور یہ پارٹیشن سے پہلے والی اسٹیٹ سے مشہور تھا، بہت زیادہ ہندو کمیونٹی کے لحاظ سے یہاں پہ ہندو آباد تھے۔ تو ایسا سا ہم جا رہے ہیں جی، یہ والی سے آگے نکل پڑے ہیں جی، اور یہ آڑا بشارت کا بہت ہی خوبصورت ایریا، سکی اسے کہتے ہیں جی، سکی، اور بہت ہی یہاں پہ آبشاریں ہیں، پانی کے چشمے ہیں، دور دراز سے لوگ یہاں پہ وزٹ کرنے آتے ہیں جی۔ جی تو گائز، آپ نے میرے چینل کو لائک کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے، اور کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی، ایریا کیسا لگا، تو آپ نے ضرور مجھے بتانا ہے۔ اور آپ کے حوصلہ افزائی کا بہت شکریہ کہ آپ میری ویڈیو دیکھتے ہیں، لائک کرتے ہیں۔ تو آگائے بگائے میں بس کچھ نہ کچھ ایک نیو کرنے کے چکر میں ہوتا ہوں کہ آپ کو ایک اچھی ویڈیو ملے، آپ کو دیکھنے کو اچھے مناظر ملیں۔ ایک چھوٹی سی بس گھومنے پھرنے کا شوق ہے، تو آپ کے لیے ایک اچھی سی کاوش کرتا ہوں، اپنی طرف سے بہت اچھا بنانے کی کوشش کرتا ہوں، لیکن آپ نے ضرور مجھے بتانا ہے۔ تو جی یہ ہم جا رہے ہیں جی سکی کے قریب پہنچ چکے ہیں۔ یہ بہت ہی پیاری مسجد ہے یہاں پہ، چھوٹی سی۔ تو یہ آگے جی پھر ہم سرائیں چوک، اور آپ کو کرنگل کا تھوڑا سا نزدیک سے ویو دکھاتے ہیں۔ اس پہاڑ پہ دو دفعہ جانے کا مجھے اتفاق ہوا ہے، بہت ہی ہائیسٹ ہے، بہت ہی خطرناک ہے۔ یعنی کہ آپ ہائکنگ کرنے کا شوق ہے تو آپ ضرور آئیں، مجھ سے گائیڈ لیں، میں آپ کو اوپر جانے کا راستہ بتاؤں گا۔ تو چلیں آگے بڑھتے ہیں ویڈیو کی جانب۔ تو جی بہت ہی پیارا ویو، اور ہم آ پہنچے آخر کار سلوئی، بہت ہی پیاری ویلی ہے، چھوٹا سا گاؤں ہے جی سلوئی۔ تو اس طرح کے یہ چھوٹا سا میں نے ایک کاوش کی ہے کہ آپ کو چھوٹی سی ویڈیو میں بہت کچھ دکھایا جائے، اپنے ایریے کا تھوڑا سا یہ ریویو ہے۔ آگائے بگائے میں انشاءاللہ آپ کو مزید اچھی سے اچھی ویڈیو بنا کے دوں گا، گاؤں گاؤں گھوموں گا۔ تو بس آپ کا ساتھ چاہیے، آپ کی دعائیں چاہیے، آپ نے ویڈیو ٹل اینڈ تک ضرور دیکھنی ہے۔ اور کچھ میں ہسٹوریکل بھی بنا رہا ہوں ساتھ ساتھ اس ایریے کے حوالے سے، تو انشاءاللہ نیکسٹ چل کے آپ کو مزید اچھی بہت کچھ اچھا ملے گا دیکھنے کو۔ تو آپ بس آپ کی داد چاہیے، سپورٹ چاہیے۔ اوکے، تھینک یو، اللہ حافظ۔